आओ इकबाल ने अपनी कौम के जवानों को शाहीन, ईगल और उकाब से तशबीह दी है। वो कहते हैं नहीं तेरा नशेमन कसरे सुल्तानी के गुंबद पर, नहीं तेरा नशेमन कसरे सुल्तानी के गुंबद पर, तू शाही है बसेरा कर पहाड़ों की चट्टानों पर। और उकाबी रूह जब बेदार होती है जवानों में, उकाबी रूह जब बेदार होती है जवानों में, नजर आती है उनको अपनी मंजिल आसमानों में। ये उकाब कौन जानते हैं? उस दिन से मुझे उकाब से प्यार हो गया है जिस दिन से मैंने सुना है कि गौसुल आजम दस्तगीर ने कहा अनल बाजी व शबु कुल्ले शैखिन, कि मैं विलायत की दुनिया का बाजी अशरफ हूं, मैं उकाब हूं उकाब। मैंने कहा अल्लाहु अकबर, अगर उकाब में खूबी न होती तो वलियों का ताजदार ये न कहता कि मैं विलायत की दुनिया का उकाब हूं। उकाब क्या है, शाहीन क्या है, ईगल क्या है? आइए किसी मुफक्किर ने इकबाल की शायरी की शरह लिखते हुए कहा था उकाब की चंद खसलतें होती है जो एक मोमिन की सिफत है और मोमिन जवान की सिफत है। बस इसी पे मैं गुफ्तगू मुकम्मल करूंगा। अपनी मिसाल उस शेर की तरह है जो बकरियों के रेवड़ में पला है और बकरियों की तरह हो गया है। फिर कोई शेर आकर कहता है मेरे अजीज तू बकरी नहीं है, तू हमारी बिरादरी से शेर है शेर। अल्लाह अकबर। फिर उसे एहसास होता है, उसी एहसास के लिए आज आपको बुलाया गया है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, उकाब की खुसूसियत क्या है जो एक मुस्लिम जवान की खुसूसियत होनी चाहिए? उकाब वो है जो बहुत ऊंचाई पर उड़ता है, बहुत बुलंदी पर उड़ता है। मुहक्किकीन कहते हैं 10,000 फीट से ज्यादा बुलंदी पर अगर कोई उड़ता है तो वो उकाब है। उकाब इतना ऊंचा उड़ता है, अल्लाह अकबर। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, इतना ऊंचा उड़ने के बाद भी 10,000 फीट की बुलंदी पर उड़ने के बाद भी उसकी निगाहें जमीन पर अपने शिकार पर, अपने मकसद पर रहती है। अल्लाह अकबर। अब जरा तवज्जो करना, इतना ऊंचा उड़कर भी वो अपने मकसद को फरामोश नहीं करता। मुहक्किकीन लिखते हैं अगर वो 2 किलोमीटर की ऊंचाई पर से उड़ रहा हो तो भी वो खरगोश पर नजर रखता है, अपने शिकार पर नजर करता है। इकबाल अपनी कौम के जवानों को दर्श देना चाहते हैं। बुलंदी पे परवाज करने वालों, अगर कुदरत ने तुम्हें दौलत की बुलंदी दी है, कुदरत ने तुम्हें इल्म की बुलंदी दी है, कुदरत ने तुम्हें ताकत की बुलंदी दी है, उस ऊपर की परवाज से नीचे जमीन पर अपने मकसद को फरामोश मत करना। मकसद पर नजर रखो। आपका हमारा मकसद जमीन पर पाप फैलाना नहीं, जमीन पर गुनाह करना नहीं। हमारा मकसद अल्लाह की जमीन को सजदों से आबाद करना है। हम इस मकसद के लिए पैदा हुए हैं। अपने मकसद पर निगाह रखो। मकसद मोमिन ये है वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून। हमने जिन और इंस को सिर्फ अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। हम इबादत के लिए जमीन पे आए हैं। जमीन पर गेम खेलने नहीं आए हैं, जमीन पर क्रिकेट के मैदान को संवारने नहीं आए हैं, जमीन पर अपने पैरों से फुटबॉल खेलने नहीं आए हैं, जमीन पर हम कुत्ते बिल्लियों से दिल बहलाने नहीं आए हैं, जमीन पर हम जिना के मनाजिर देखने नहीं आए हैं, जमीन पर हम फिल्में देखने नहीं आए हैं। हमारी निगाहें किसी का नंगा नाश्ता व जिस्म देखने के लिए नहीं है। हमारी आंखें तो आंखें बंद करके जलवा मुस्तफा देखने के लिए है। उल्टी चाल चलते हैं, दीवान का इश्क आंखों को बंद करते हैं। सुभान अल्लाह। उकाब बहुत ऊपर उड़ता है लेकिन नीचे नजर रखता है। दूसरी चीज, वो कभी घोंसला नहीं बनाता, वो बगैर घोंसले की जिंदगी गुजारते हैं। चट्टानों पर, दरख्तों पर वो जिंदगी गुजारते, घोंसला नहीं बनाता। तीसरी चीज, जब तूफान आने वाला होता है, चिड़िया, कौवे, चील, परिंदे सब तूफान की हवा को भाप कर भाग जाते हैं। तवज्जो, सारे परिंदे घोंसलों की तरफ जाते हैं। आंधी और तूफान की आमद को पहले महसूस कर लेते हैं। अभी साइंसदान और जो परिंदों पर तहकीक करते हैं, डिस्कवरी वाले और दीगर लोग कहते हैं कि सुनामी आने से पहले
परिंदों को और जानवरों को पता चल गया था कि सुनामी आने वाले, सब भाग गए वो इलाका छोड़कर। तन्हा उकाब की सिफत यह है कि वो आंधी और तूफान की आमद पर जब उसका कोई घोंसला ही नहीं है तो वो घोंसले की तरफ जाएगा कहां, वो भागेगा कहां? वो मौसम से और आंधी और तूफान से मुकाबला करके एंजॉय करता है, उसका लुत्फ लेता है, लज्जत लेता है। गोया के इकबाल पैगाम देते हैं, आंधी आए तो उसको भागो मत छोड़ करके, हालात का मुकाबला करने की ताकत पैदा करो, कुव्वत पैदा करो। जब एक परिंदा उकाब होकर वो हालात से मुकाबला करता है, डरता है, वो डरता है, मौसम बदल जाता है, वो भागता नहीं है। इकबाल कहते हैं हालात अगर मुखालिफ है, मैदान छोड़कर मत भागो, बल्कि डट जाओ अल्लाह के भरोसे पर। जब मौसम उकाब से मुकाबले की ताकत नहीं रखता तो मर्दे मोमिन से जिसके सीने में इश्क़ मुस्तफा है उससे मुकाबले की ताकत। सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मौसम कहते ही बदलने वाले को, अभी सर्दी है, कुछ दिनों के बाद गर्मी होगी, फिर बारिश होगी। मौसम हमेशा नहीं रहता, मर्द मोमिन को हमेशा रहना, जमीन के ऊपर भी रहना है, जमीन के अंदर भी रहना है। मौसम बदलते रहेंगे, मोमिन की हर लहजा नई आन नई शान होगी। मोमिन नहीं बदलता, मोमिन हालात से घबरा कर बदलता नहीं है, हालात को बदल देता है। गर्दन में हाथ डाले हैं, माहो नुजूम ने गुजरा है इन हदों से मुसलमान कभी कभी। अपने हालात से वो मुकाबला करता है। तीसरी चीज, मुहक्किकीन ने इकबाल की शायरी की तशरीह करते हुए लिखा है, उकाब की उम्र कमोबेश 70 साल की होती है। कितने साल की? 70 साल की। जब वो 30 से 35 साल की उम्र को पहुंचता है तो उसकी चोंच कुदरती तौर पे टेढ़ी हो जाती है। आधी उम्र में उसकी चोंच टेढ़ी हो जाती है, उसके नाखून जो पंजे के होते कमजोर हो जाते हैं, फिर वो शिकार करने के काबिल नहीं रह जाता। इसलिए कि उकाब की फितरत है कि वो किसी का बचा कुचा शिकार नहीं खाता, वो ताजा ताजा शिकार करके खुद खाता। उसकी निगाहों का आलम क्या है? इंसान की आंखों से 10 गुना ज्यादा वो देखता है, हत्ता के समुंदर के अंदर तैरती हुई मछलियों को भी वो देखता है और उड़ते हुए उसका शिकार करता है। जिन मछलियों को जाल नहीं पकड़ पाता उन मछलियों को उकाब पकड़ता है। ये कुदरत ने इबरत की बात की, इबरत है ये कारखाने कुदरत में इबरत है। और गौसुल आजम दस्तगीर ने कहा अनल गाजी व शब, मैं उकाब हूं विलायत की दुनिया का। आखिर कुछ तो रहा है उकाब के अंदर कि गौस पाक अपने आप को विलायत की दुनिया का उकाब कह रहे हैं। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, वो बचा कुचा नहीं खाता बल्कि वो ताजा तरीन शिकार खुद करता है, खुद खाता। जो जवान बाप की मिल्कियत पे आंखें डाल करते हैं, जींस और टी शर्ट पहन करके गली कुचों में रिकाव में बैठे होते हैं, कोई ताश के पत्ते खेल रहा है, कोई जुआ खेल रहा है, कोई कौड़ी खेल रहा है, पूछो करते क्या हो? कुछ नहीं करते। क्यों कुछ नहीं करते? का अपने मेयार का कोई काम मिलेगा तो करेंगे। अरे तेरी औकात क्या और तेरा मेयार क्या? सुन, क्या तू हवाई जहाज चलाएगा? क्या तू आसमानों पर चांद पर जाएगा? क्या मेयार है तेरा? अरे जब मुस्तफा जाने रहमत जिसके तलवों को जिब्रील अमीन के सर के ताज के मोती सजदा करते हैं, जब वो मुस्तफा जाने रहमत शाम के बाजार में खड़े होकर तिजारत कर सकते हैं तो क्या हम बाजारों में खड़े नहीं हो सकते? वल्लाह मुस्तफा जाने रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जो रिज़्क़ हलाल के लिए जिल्लत की जगह खड़े होता है अल्लाह अपनी शान के मुताबिक उसको इज्जत अता फरमाता है। चोरी करने में शर्म है, हराम खाने में शर्म है, जुआ खेलने में शर्म है, ज़िना करने में शर्म है, हलाल कमाने में शर्म नहीं है। अगर कोई पानी भी बेचकर रोजी हलाल कमाता है तो वो बैठ करके रिकामे खाने वाले से बेहतर है। नौजवानों रिकामे मत रहो, मुफ्त
کی روزی مت کھاؤ، اس لیے کہ مفت کے کھانے والے گناہوں کی طرف بڑھتے ہیں۔ عیاشی رکامہ پن انسان کو مجرم بنا دیتا ہے، انسان کو گنہگار بنا دیتا ہے، انسان کو پاپی بنا دیتا ہے۔ یہ آج جو نوجوانوں میں موبائل، انٹرنیٹ، فیس بک اور پتہ نہیں کیا کیا بلائیں ان کے اندر گھس گئی ہے، 80% جوان رکامے ہیں۔ اس لیے میں آپ کے خاندیش کی زبان میں رکامہ بول رہا ہوں۔ ابھی میرے برادر عزیز حافظ امین صاحب نے مجھے اشارہ کر دیا کہ بات ان کے معیار کی کریں، ایسے نہیں ہو کہ میں پانی کو آب کہوں اور آپ اٹھ کر کے کہیں کہ چلے کوئی قرآن کی آیت تلاوت ہو رہی ہے، یہ تقریر تو اپنے بس کی ہی نہیں ہے، تو وہ بات نہیں کریں گے جو آپ کے بس میں نہ ہو۔ آپ اس بات کو سمجھیں، اور والدین اور سرپرستوں سے بھی کہتا ہوں، کتنی بھی دولت قدرت نے دی ہو، اپنی اولاد کو مصروف کر کے رکھو، بیزی کر کے رکھو، انہیں مصروفیتوں میں ڈبا کر کے رکھو، اس لیے کہ گناہوں کی جڑ رکامہ پن ہے۔ جسے کچھ کام نہیں ہے وہ گناہ ہی کرے گا، وہ عیاشی ہی کرے گا، وہ برائیاں ہی کرے گا، وہ گناہوں کو رواج ہی دے گا۔ اپنے بچوں کو اتنا مصروف کر دو، چاہے تعلیم میں، چاہے تجارت میں، چاہے گھریلو کام میں، چاہے تحقیق میں، چاہے تصنیف میں، چاہے عبادت میں مصروف کر دو، ورنہ یہ وقت ان کے پاس ہوگا تو یہ وقت ضائع کرنے کے بہانے، ٹائم پاس کرنے کے بہانے گناہوں کے اڈوں کو آباد کریں گے۔ میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، حجت الاسلام امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ میرے استاد نے مجھے جو تعلیم دی تھی ان میں سے میں نے کچھ باتوں کو اخذ کیا اور میں لوگوں کو نصیحت کرتا ہوں۔ ان میں سے بات یہ ہے، میرے استاد نے کہا تھا بیٹا وقت وہ دو دھاری تلوار ہے، وقت وہ دو دھاری تلوار ہے کہ اگر تو اس کا استعمال نہ کرے گا تو وہ تجھے کاٹ کر کے رکھ دے گا اور وہ تجھے کہیں کا نہیں رکھے گا۔ آج ہم وقت کا غلط استعمال کر رہے ہیں، ہم ٹائم کا غلط استعمال کر رہے ہیں۔ تو عرض یہ کر رہا تھا 30-35 سال کی عمر میں پہنچ کر باز، جس کو عقاب کہتے ہیں، ایگل بھی کہتے ہیں، شاہین بھی کہتے ہیں، اس کی چونچ ٹیڑھی ہو جاتی، اس کے پنجے ناکام ہو جاتے ہیں، وہ اڑ کے شکار کرنے کے قابل نہیں رہتا۔ پتہ ہے پھر وہ کیا کرتا ہے؟ جوانوں کے لیے عبرت ہے۔ اقبال بڑا مفکر تھا قوم کا، بڑا درد تھا اس کے دل میں قوم کا، اللہ ان کی قبر پر رحمت و نور کی برسات فرمائے۔ کیا فکر دیے قوم کو، کہا کہ عقاب کرتا کیا ہے، چونچ ٹیڑھی ہو جائے، ناخن ناکام ہو جائے تو وہ یہ نہیں کرتا کہ پھر بچا کچا کھانے لگتا ہے، نہیں، پھر وہ کسی اونچے پہاڑ پہ، چٹان پہ چلا جاتا ہے اور وہ یہ فیصلہ کرتا ہے کہ میں مر جاؤں گا لیکن کسی کا بچا کچا نہیں کھاؤں۔ پرندہ یہ کرتا ہے، پرندہ دوسروں کے ٹکڑوں پہ پلنے والوں، بھیک مانگنے والوں، کبھی سسرال سے بھیک مانگنے والوں، کبھی بھائیوں سے بھیک مانگنے والوں، کبھی بہنوں سے بھیک مانگنے والوں۔ اسلام مانگنے والوں کا مذہب نہیں ہے، اسلام دینے والوں کا مذہب ہے۔ مصطفیٰ جان رحمت نے فرمایا نیچے والے ہاتھ سے اوپر والا ہاتھ بہتر ہے، اگر بہتر بننا ہے تو یوں نہ کرو، یوں کیا کرو، اللہ تمہیں اپنی بارگاہ میں مقبولیت عطا فرمائے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ عقاب کرتا کیا ہے؟ عقاب کرتا یہ ہے، اگر حلال کمانے کے لیے چنے بیچنا پڑے تو بھی شرم نہ کرو، حلال کمانے کے لیے ریلوے اسٹیشن پہ کیلا بیچنا پڑے تو بھی شرم نہ کرو، حلال کمانے کے لیے گڈھا کھودنا پڑے تو بھی شرم نہ کرو۔ کیوں؟ اس لیے کہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم نے فرمایا، حدیث پاک کا مفہوم ہے، غربت کبھی کبھی انسان کو کفر تک پہنچاتی ہے۔ رکامے رہو گے غریب رہو گے، غریب رہو گے ایمان کا سودا نہ کر بیٹھو۔ اس لیے مالدار بنو حلال ذریعے سے، مضبوط بنو، کیپیبل بنو، بوجھ بننے کی بجائے بوجھ اٹھانے والے بنو۔ اسلام کا نظریہ یہ ہے۔ تو وہ کرتا کیا، اونچی چٹان پر سب سے جو اس کی نظر میں ہوتی جاتا ہے اڑتے، اور اڑتے جانے کے بعد وہ کیا کرتا ہے، وہ پچا کچا کھانے کی بجائے اپنی چونچ کو توڑ دیتا ہے، پتھر پہ پٹک پٹک کر اپنی چونچ توڑ دیتا ہے، اور اس کے بعد چونچ توڑنے سے پہلے وہ اپنے پنجوں کو توڑ دیتا ہے، ناخنوں کو توڑ دیتا ہے۔ نہیں، میں نے مر جانا ہے لیکن حالات سے سمجھوتا نہیں کرنا، میں نے بے غیرت نہیں ہونا ہے۔ ایک پرندے کی غیرت یہ ہے، اشرف المخلوقات تیری غیرت کہاں گئی؟ تو سسرال سے کہتا ہے کہ منگنی پہ مجھے سونے کی انگوٹھی چاہیے، اس سے پہلے تو نے مر جانا تھا۔ ہنسنے کی بات نہیں ہے،
خاندیش والوں مشرکانہ رسومات میں ڈوب گئے اور شرم کرو. پہلے بات تو مانگنا ہی حرام تھا، اور پھر سونا مانگنا کب جائز ہو سکتا تھا؟ اسی کی گھر سے بیٹی لاؤں گا جہاں جہیز زیادہ ملے. تو تیرے بازو کس کام کے؟ تیرے بازو کس کام کے ہیں؟ مرد مجاہد تیرے بازو کس کام کے ہیں؟ مومن کسی پہ بوجھ نہیں بنتا، بوجھ اٹھانے والا بنتا. فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں ایک شخص رات و دن مسجد میں پڑا رہتا تھا. فاروق اعظم نے اس سے، وہ تو عمر ابن خطاب تھے، جلدی سے کسی سے کیا متاثر ہو سکتے تھے، انہوں نے جلوہ مصطفیٰ دیکھا تھا. فرمایا تو مسجد میں رات دن پڑا رہتا ہے، اگر تبلیغی جماعت سے منسلک یا ان سے متاثر کوئی میرا بھائی یہاں بیٹھا ہو تو میں ان سے کہنا چاہتا ہوں، یہ دقیانوسیت تبلیغی جماعت کی پھیلائی ہوئی ہے کہ کچھ نہ کرو اور ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کر کے بیٹھو اور کہو کہ اللہ دے گا، اللہ دے گا، اللہ ہی دے گا. یہ فقیروں کی فکر ہے. مصطفیٰ جان رحمت نے فکر یہ دی ہے، پہلے بازار میں جا کے کھڑا ہو اور پھر کہے اللہ دے گا، تو اللہ تجھے کیسر و کسرا کا تاجدار بنا دے. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ زنانہ فکر تبلیغی جماعت کی دی ہوئی ہے، اس لیے کہ یہ جماعت مومنوں کی بنائی ہوئی نہیں ہے، یہ جماعت یہود و نصارہ کی بنائی ہوئی ہے. چلاتا کوئی ہو، بنایا جس نے ہے اس پر ہماری نگاہ ہے. ورنہ جس کو مصطفیٰ جان رحمت نے بنایا تھا وہ کبھی شام کے بازار میں نظر آیا، وہ کبھی یمن کے بازار میں نظر آیا، وہ کبھی مصر کے بازار میں نظر آیا، وہ کبھی مالا مال کے بازار میں نظر آیا. مال بیچ کر گیا، صداقت سے لوگوں کو ایمان کی دولت. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری. کوئی جا کے یہ نہ کہے کہ آج امیر القادری تبلیغی جماعت میں بڑے غصے میں غصے میں نہیں ہوں، حقیقت کا اعتراف کر رہا ہوں. یہ ہمیں مفلوج کرنے کے لیے اس طریقے کی تحریکیں قائم کی گئی ہے. الحمدللہ انوی اور سنی دعوت اسلامی میں اہل سنت کی تنظیموں میں فرق یہ ہے کہ ہم صرف دعا والے لوگ نہیں ہیں، بلکہ دعا سے پہلے ہم تدبیر کرنے والے. سبحان اللہ سبحان اللہ. ہمارے امام نے تو پورا رسالہ لکھا، تدبیر فلاح نجات و اصلاح، اور بتایا کہ تدبیر کیا چیز ہے. تو وہ اپنے پنجوں کے ناخن توڑ دیتا ہے، چوچ توڑ دیتا ہے، میں نہیں کھاؤں گا مر جاؤں گا، لیکن بچا کچھ ہے پر تو گزارا نہیں کروں گا. لیکن اس کا توکل، اس کی غیرت، اس کی حمیت جو قدرت ہی نے پیدا کی ہے، قدرت یہ کرتی ہے کہ پھر صرف 4 مہینے کے اندر اس کو دوبارہ سے چونچ عطا کرتے ہیں. سبحان اللہ. دوبارہ ناخن عطا کرتی ہے. جب چونچ اور ناخن اس کو مل جاتے تو اس کے پر بھی اڑتے اڑتے 30-35 سال میں موٹے ہو جاتے، اڑنے کے قابل نہیں رہتے. پھر وہ اس نئی چونچ سے سارے پر اکھاڑ کے پھینک دیتا ہے. اے طاہر لاہوتی، اے طاہر لاہوتی، اس رزق سے موت اچھی، اس رزق سے موت اچھی جس رزق سے آتی ہو پرواز میں کوتاہی. اس رزق سے موت اچھی ہے جس میں اڑنے میں دشواری ہوتی ہے. ہم رزق تو چھوڑ سکتے ہیں، بلند پروازی نہیں چھوڑ سکتے، اس لیے کہ یقین ہے کہ جس نے پیدا کیا ہے جب تک زندہ رہیں گے وہ روزی ضرور عطا کرے انشاءاللہ ضرور. سبحان اللہ سبحان اللہ. لیکن پرواز تو کوئی سیکھے. اللہ اکبر. تو وہ چونچ توڑتا ہے، پنجے کے ناخن توڑ دیتا، اللہ نئے 3 مہینے میں عطا کرتا ہے. پھر وہ بال اور پر بھی اکھاڑ کے پھینک دیتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ صرف 30 دن میں اس کو نئے بالوں پر عطا کرتا ہے اور پھر وہ اڑتا ہے اور نئی زندگی کے ساتھ جیتا ہے. اقبال کہتے ہیں اے جوان اگر تجھ پر بھی ایسا وقت آئے مایوس مت ہونا. مایوسی کفر ہے، مایوس مت ہونا.